अस्सलाम वालेकुम। जानदारों का हाजमा तंदुरुस्त रखने, भूख बढ़ाने, निज़ाम इन्हज़ाम की खराबी को ठीक करने, पोट की बंदिश, बदहज़मी, तेज़ाबियत से राहत दिलवाने और लूज़ मोशन के इलाज मुआवजा के हवाले से मालूमात शेयर की जा रही हैं। अजसाम में पानी की कमी या मसलसल पतली बीठें, डायरिया की वजह से चिकन्स में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो जाए तो इस कमी को पूरा करवाने, डायरिया रोकने और हाजमा की दुरुस्तगी के सिलसिले में इस पाउडर का इस्तेमाल अच्छे नताइज देता है, जो कि करीबी वेटनरी क्लिनिक से एनीजेस्ट के नाम से दस्तयाब होगा। पोल्ट्री बर्ड्स के लिए एनीजेस्ट पाउडर की मिकदार 2:1 के तनासब से रखेंगे, यानी 2 ग्राम पाउडर 1 लीटर ताज़ा साफ़ सुथरे पानी में हल करके जानदारों को पीने के लिए देंगे। रोज़ाना 6 घंटे लगातार 4 दिनों तक पानी और एनीजेस्ट पाउडर का अमेज़ा मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। जानदार खुद ब खुद ना पी सकें तो ड्रॉपर के ज़रिए पिलाएं। हर 3 घंटों के बाद 4-4 कतरे रोज़ाना 4 मरतबा सेहतियाबी तक पिलाएं। दीगर दरमियानी और बड़ी उम्र के जानवरों के लिए ड्रेंचिंग गन की मदद से एनीजेस्ट पाउडर की अलग अलग महसूस मिकदार उनके अजसाम में दाखिल करेंगे। जैसे ही 4 दिनों तक एनीजेस्ट का कोर्स मुकम्मल हो तो 72 घंटों का वक्फा देके, यानी अगले 3 दिनों के बाद डायरोबान या फिर डायरोलैक्स पाउडर्स में से किसी एक का इस्तेमाल करवाएं, ताकि बैक्टीरियल डायरिया का मुकम्मल खात्मा यकीनी बनाया जा सके, अंतड़ियों की सोजश में कमी लाई जा सके। अगर आप डायरोबान पाउडर मुंतखब करते हैं तो ये ताकतवर एंटीबायोटिक और एंटी डायरियल अद्वियात का मुनफरिद मरकब है, जिसमें नियोमाइसिन सल्फेट, स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट और दीगर अज्जा मौजूद हैं। वेटनरी क्लिनिक से एनीजेस्ट पाउडर लगभग 200 रुपये में, जबकि डायरोबान की 12 ग्राम की पैकिंग कम व बेश 100 रुपये में मैसर हो जाती है। अगर मुतासरा चिकन्स का औसत जिस्मानी वज़न 1.5 किलोग्राम के लगभग है तो 1.5 ग्राम डायरोबान 1 लीटर पानी में अच्छी तरह से हल करके परिंदों को पीने के लिए दें। अगर मुतासरा जानदारों का औसत जिस्मानी वज़न 1 किलोग्राम के लगभग है तो 1 ग्राम डायरोबान 1 लीटर ताज़ा साफ़ सुथरे पानी में तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद जानदारों को पीने के लिए दें। रोज़ाना 8 घंटे लगातार 5 दिनों तक डायरोबान को पानी में हल करके चिकन्स का जुज़्व बदन बनाएं। जानवरों की तादाद और 8 घंटों में इस्तेमाल होने वाले पानी के हिसाब से दवा की मिकदार रखें। पाउडर में केक्स, रोड़ियाँ नहीं होनी चाहिए। पाउडर को नमी, गर्मी, धूप से बचाइएगा, और अगर आपको इसे लंबे अरसे तक स्टोर करना पड़े, ज़हीरा करना पड़े, तो 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के दरमियान इसकी ज़हीरा अंदोज़ी करें। इन पाउडर्स को बच्चों की दस्तरस से दूर रखिएगा। जब भी 8 घंटों के लिए पानी बनाना हो तो इसके 2 या 3 हिस्से बनाएं, ताकि मौसमी शिद्दत के बायस पानी का दर्जा हरारत बढ़ने की वजह से चिकन्स इसे कम मिकदार में ना पिएं, डिहाइड्रेशन का शिकार ना हो। हमेशा महफूज पैकिंग खरीदने को तरजीह दें। अगर पैकिंग पहले से ही खुली हुई है, इसमें से कुछ हिस्सा इस्तेमाल किया गया है, तो इसे ना खरीदें और दौरान ख़रीदारी तारीख़ तनसीह यानी एक्सपायरी डेट बगौर देखें। एक्सपायर्ड मरकब, एक्सपायर्ड दवा ना खरीदें। जानदारों में लूज़ मोशन, दस्त रोकने की मुख्तसर दवा के तौर पे 200 रुपये की कीमत में करीबी मेडिकल स्टोर से मैसर होने वाली क्यूप्लेक्स के भी मुस्बत नताइज देखे गए हैं। क्यूप्लेक्स एक खुश जायका सस्पेंशन है जो ग़ज़ाई खराबी और आंतों की सोजश से होने वाले दस्तों का बेहतरीन इलाज है। ये एक इंतहाई कारआमद दवा है जो बतौर ख़ास हर किस्म के दस्तों, लूज़ मोशन से आराम के लिए तैयार की गई है। प्लास्टिक के साफ़ सुथरे बर्तन में 1 लीटर ताज़ा साफ़ पानी भरें, इसमें आधा चम्मच क्यूप्लेक्स डालें, मिक्स करें और मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। एक दिन में कम अज़ कम लगातार 10 घंटों के लिए क्यूप्लेक्स मिला पानी परिंदों के सामने रखें। मौसम गर्मा में दर्जा हरारत को मद्देनज़र रखते हुए 10 घंटों के पानी को 3 हिस्सों में तकसीम कर लें, यानी पहला पानी 4 घंटों का, दूसरा 3 और तीसरा भी 3 घंटों का। जितने आपके पास चिकन्स हैं और जितना वो 10 घंटों में पानी पीने के आदी हैं, उसी हिसाब से क्यूप्लेक्स की मिकदार रखें। डायरिया से निजात मिलने तक इस दवा का इस्तेमाल जारी रखिएगा। अमूमन 2 से 3 दिनों में ही जानदार सेहतियाब होने लगते हैं।
شدید مرض کی صورت میں 4 دن بھی لگ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو قریبی ویٹنری کلینک سے ڈائروبان یا دیگر اینٹی ڈائریل مرکبات دوائیں دستیاب نہ ہوں تو میٹرونیڈازول یعنی فلیجل اس حوالے سے بہت ہی مشہور اور مؤثر ڈرگ ہے، جس کا مقصد نقصان دہ جراثیموں سے لڑائی کرنا ہے۔ مرغبانی سے منسلک حضرات مرغیوں میں بہت سے متعدی امراض کے خاتمہ کے سلسلے میں فلیجل استعمال کرواتے ہیں۔ یہ دوا مرغیوں کے پرندوں کے اجسام سے طفیلیوں کو باہر نکالنے اور جانداروں کی اموات کی روک تھام کے حوالے سے انتہائی کارگر ہے۔ دیکھنے والوں کے لیے فلیجل کا طریقہ استعمال اور درست مقدار کی سمجھ رکھنا ضروری ہے۔ میٹرونیڈازول یعنی فلیجل آپ کو انجیکشن، ٹیبلٹ، کیپسول، پاؤڈر، آئنٹمنٹ یا سیرپ کی حالت میں بھی بآسانی دستیاب ہو جاتی ہے۔ یہ ایک طاقتور اینٹی بائیوٹک اور با اثر اینٹی پروٹوزول دوا ہے۔ بہترین افادیت کے لیے پرندوں کو غذا کے ساتھ فلیجل شامل کر کے دینا اچھی حکمت عملی ہے۔ وہ تمام پرندے جو پیراسٹک پروٹوزوا کے باعث متعدی امراض کا شکار ہوئے ہوں، ان میں بطور علاج فلیجل کو استعمال کروایا جا سکتا ہے، جیسا کہ کوکسیڈیوسس، ٹرائکومونیسس، ڈائریا اور ہوا آکسیجن کے بغیر زندہ رہنے والے جراثیموں یعنی اینیروبک بیکٹیریا کے باعث مرغیوں کو لاحق ہونے والے مسائل سے نجات دلوانے کے لیے فلیجل کا استعمال مثبت نتائج دیتا ہے۔ آپ کی مرغیاں پتلی بیٹھیں کر رہی ہیں یا بیٹھوں میں خون آ رہا ہے، بھوک کم اور پیاس زیادہ لگتی ہے، جسمانی حرکات و سکنات کم ہیں، پرندے آپس میں جڑ کر یا حرارت کے ذریعے کے پاس بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو فلیجل استعمال کروائیں۔ اگر آپ بطور علاج معالجہ میٹرونیڈازول ٹیبلٹ استعمال کروانا چاہتے ہیں تو باقاعدہ مقدار میں ٹیبلٹ لیں، کرش کریں یعنی پیس لیں اور خوراک میں شامل کر کے پرندوں کو دیں، روزانہ 2 مرتبہ لگاتار 3 دنوں تک، اور اگر صورتحال پیچیدہ ہے تو لگاتار 7 سے 10 دنوں تک استعمال کروائیں۔ اگر آپ اس دوا کو پاؤڈر حالت میں استعمال کروانا چاہیں تو پاؤڈر کو پہلے پانی کے ساتھ ملا کر پتلا کر لیں اور مطلوبہ مقدار میں پانی میں شامل کر کے دیں یا نلی، سرنج وغیرہ کی مدد سے پلائیں۔ مقدار اور طریقہ استعمال اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ اگر آپ سیرپ استعمال کرواتے ہیں تو 1 چمچ سیرپ 1 لیٹر تازہ صاف ستھرے پانی میں ڈال کے روزانہ 8 گھنٹوں کے لیے لگاتار 5 دنوں تک متاثرہ چکنز کو دیں۔ آپ کے پاس 10 جاندار 10 مرغیاں ہیں جن کا اوسط جسمانی وزن 1 کلو گرام یا اس سے زیادہ ہے تو 1 کلو خوراک میں فلیجل کی 400 ملی گرام کی 2 گولیاں پیس کر اچھی طرح سے مکس کر کے مرغیوں کے سامنے رکھیں۔ اگر آدھا کلو کے 20 پٹھے پٹھیاں ہیں تو تب بھی 1 کلو خوراک میں فلیجل کی 400 ملی گرام کی 2 گولیاں کرش کر کے تسلی سے مکسنگ کے بعد پرندوں کو کھانے کے لیے دیں۔ فلیجل ٹیبلٹس کو اگر ڈائریکٹ پرندے کے منہ میں ڈال کر صحت یاب کرنا چاہیں تو 1 کلو گرام یا 1 کلو گرام سے لے کر 1.5 کلو گرام جسمانی وزن کے پرندے کو 50 ملی گرام فلیجل ٹیبلٹ دے سکتے ہیں، یعنی اگر 8 برڈز ہیں تو 400 ملی گرام ٹیبلٹ کے 8 حصے کریں۔ تمام پرندوں کو ٹیبلٹ کا ایک حصہ دیں۔ بہتر یہ ہے کہ ٹیبلٹ کو گولی کو کرش کر کے پانی میں پتلا کر کے 8 کو 1 سی سی دوا ملا پانی پلائیں۔ جو بھی طریقہ کار اپنائیں لیکن پرندوں کے جسمانی وزن کے حساب سے دوا کی مقدار رکھیں۔ چھوٹی عمر کے چکنز سانس کے امراض کا شکار ہوں یا بیٹھیں پتلی ہوں، بیٹھوں میں خون آئے تو ان کے لیے بھی فلیجل کارگر ہے۔ آدھا کلو کے لگ بھگ جسمانی وزن کے 20 چکنز ہوں تو انہیں فلیجل 400 ملی گرام کی 1 ٹیبلٹ استعمال کروائیں، کم از کم 3 دنوں تک، اور صورتحال زیادہ خراب ہے تو 7 سے 10 دنوں تک۔ فلیجل پاؤڈر کو پانی میں حل کر کے استعمال کروانا ہو تو 1 چمچ پاؤڈر کو 1 لیٹر تازہ صاف ستھرے پانی میں پلاسٹک کے برتن میں حل کر کے روزانہ 8 گھنٹے لگاتار 5 دنوں تک متاثرہ پرندوں کو پلائیں۔ میٹرونیڈازول جو کہ آپ کو بازار سے فلیجل برانڈ نام سے میسر ہوتی ہے، یہ اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی پروٹوزول ایجنٹ ہے۔ فلیجل گرام مثبت اور گرام منفی بیکٹیریا کے خاتمہ کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جلد پہ انفیکشن ہو، سوزش ہو، منہ میں دانے بن جائیں، ہاضمہ کے مسائل کا سامنا ہو تو ان سے نجات دلوانے کے سلسلے میں فلیجل کا استعمال اچھے نتائج دیتا ہے۔
جب بھی جانداروں کو فلیجل استعمال کروائیں چاہے کسی بھی حالت میں تو ذہن میں رکھیے گا کہ فلیجل کے استعمال سے 3 دن پہلے اور کورس مکمل ہونے کے 3 دن بعد کے دورانیہ تک دیگر دوائیں اینٹی بایوٹکس، ویکسین، فلشر، ایسڈ، ڈیورمر یعنی کرم کش دوا کا استعمال نہ کروائیے گا۔ دوا کے استعمال کے ساتھ ساتھ صفائی ستھرائی، جراثیم کشی یعنی ڈس انفیکشن اور بایو سیکیورٹی یعنی قیمتی جانداروں کی زندگی کے تحفظ کے حوالے سے بھی محتاط رہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔